آپ پڑھیے گا اگر آپ کو کتابیں پڑھنے کا شوق ہے. ذرا تھوڑا سا شاگرد تھوڑا سا پیچھے ہینڈ پیچھے. امید ہے شاید آپ بھی کچھ سیکھیں میری غلطیوں سے. ایک ایسی ٹائمنگ پہ جب الیکشن پہلے جائیں وہ شخصیت کے خلاف آپ کو پتا ہے کہ جس طرح سے چیزیں چل رہی ہیں عدالتوں میں بھی, اور ایک پوری فارم میں نیریٹو بھی یہ بنا ہوا ہے کہ وکٹمائزیشن ہو رہی ہے. آپ کی بک کیا اس چیز کو روز نہیں کر رہی؟ کیا آپ استعمال ہوئی ہیں استعمال پاس میں؟ جی میرا تو ابھی تک پرانے اکاؤنٹ میں ریکور نہیں ہوئے, تو استعمال کیا بات ہے؟ ابھی تک میری اپنی پرسنل اسٹرگل ہے, یہ بک ابھی تک کمرشل کی پبلش نہیں ہوئی ہے. اگر ایسی کوئی بات ہوتی آج ہر دکان پہ آپ سے میری لانچ صرف یہ لانچ ہوئی ہے جو میں نے پرائیویٹ نہیں کی ہے تاکہ مجھے کوئی پبلشر مل جائے تاکہ میں پاکستان میں فائنلی ریلیز کر سکوں. یہ میری 9 سال اسٹرگل ہے, یہ میری 9 سال کی اسٹرگل ہے جس طرح میری آواز کو پایا گیا. اور نیریٹو بلڈنگ اور فیکٹس میں ایک بڑا فرق ہے, یہ ایک فیکٹ ہے. اس پہ نیریٹو کوئی بھی بنا لے, ایکسکیوز بنا لے, اس سے کوئی ایگزمپشن نہیں ہے. جس عمران خان کو میں جانتی ہوں 2010-2011 میں اس عمران خان کو جانتی ہوں. ابھی یہ میری بک ہے, یہ اس وقت کی ہے, یہ آج کی. آپ نے کہا کہ آپ سچ بھی بولیں گی اور جو حالات اور چل رہے ہیں رائٹ اس میں آپ نے کہا کہ سچ کا سفر آگے لے کے بڑھے گی. رائٹ نو ایک پرسپشن یہ بھی ہے کہ آپ کو کہیں پاور کوریڈورز کی جانب سے استعمال بھی کیا گیا ہے عمران خان صاحب کے خلاف, جیسا کہ ایک کیمپین چل رہا ہے. ایسا نہیں ہے, ورنہ میری بک لانچ ہو جائے گی. ہر دکان میں میری بک آن لائن تو آپ آن لائن پرانی بھی نہیں اویلیبل.